شرك جو شامل بجرام کر دے پیدا شر کرنا کس عقیدیاں تھی فتنے پر بل گمراہ آرام کر دے تو جناب مرزا شیر زمان صاحب ایک اور مقام دا گجے سرازہ رکھ خیال کرنے آنے Come on.
ਸਾਰੇ ਗਵਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਹ ਕੀਤੀ ਕੱਟ ਲਾ ਵੈਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਉਹ ਕੀਤੀ ਕੱਟ ਲਾ ਵੈਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਉਹ ਕੀਤੀ ਕੱਟ ਲਾ ਵੈਰੀਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵੈਰ ਹੀ ਬਗੀ ਨਾ ਕੱਟੀ ਸਰ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਵੈਰ ਹੀ ਬਗੀ ਨਾ ਕੱਟੀ ਸਰ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਵੈਰ ਓਏ ਲਾਲਾ ਲਾਲਾਜ ਆ ਬਲਾ ਦਾਏ ਰੋ ਬਲਾ ਲਾਲਾਜ ਆ ਬਲਾ ਵੈਰ ਸੀ ਲੱਗ ਮੋਦੀ ਨੇ ਦਾ ਭਾਈ ਮੇਰੀ ਵੈਰ ਤੇਰੀ ਕਮਲੀ ਮੈਂ ਕਾਲੀ ਉੱਪਰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਵਾ ਤੇਰੀ ਹੀ ਜਾ ساری جڑی اس طاقت ہے اس کی ایک رہا نہ تھا کہ جس نے ابتدا اللہ اور اس نے نبی نے نہ تھوانی اور متفرق دیا گلا پیش ہونی اپنی اپنی سمجھ اور سوچ کا تقاضا ہے کس عاشق صدا کی دی تاکہ اگے نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فطر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا بھی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو بھی مانگو ضرور ملتا ہے مرد گلندر قائم اقبال دائم گجراتی سرکار لکھ رہے ہیں آرہیں گے سرکار جس ٹائم آمد نہیں ہوئی سی خانہ کعبہ اللہ رب العزت نہ کر جس ٹائم بتوں نال بھرپور ہو گیا تو صدا خانے کا بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے ذات کہہ کی دی کڑی سرکار اس طرح لکھیا گیا تیرے دوست ابراہیم خلیل اللہ نے کی دی ہے کہ اس حد میری تعمیر کی تھی ابراہیم خلیل میں مار تیرے چڑھ کے آیا کفر بلا اگر میں بیت اللہ یا کے بت خانہ اندر حد بڑے بڑے بت مورتیاں بنائی جنہوں نے پوجا کرنے تیری حد کی ایک حد نے اندر انہیں قائم کری گیا کیا کر لیں اندر حد حد دی ویکھ دے خوبصورتی پتھر دی مورتی دی تو کیا کر لیں چک دے تل
Thank you.
عشق اکھیا چلانا بنا فضا کرنا رب جے راضی مدینے والے جا مصافہ نے دستا جا او نبی نبی کہ اللہ پاک اکھیا اے محبوب آ اج رلی ملی کا ایک فیصلہ کریا ہے فیصلہ گڑا کہ دو گلیاں دا تو ایک من لے یا تیری ادھی امت کی بغیر حساب و کتاب تو میں بخش دینا یا اے منظور کر لے یا اکے شفاعت جڑا او رکھ لے آقا کیا کہ یا رب رز محشر تیری کچاری لگی ہوا ہے اگر میں اے گل منظور کر لاں کہ میری ادھی امت بغیر حساب و کتاب تو بخش دیتی جائے تو میرے کولوں لنگنے لنگنے کوئی گناہگار امتی اسسوری نگاہ لگ میری طرف تک کیا کھا آقا میں بھی تواڈا امتی ہاں بے شک گناہگار ہاں پھر میں کہ کساں اس واسطے اکے شفاعت جڑا یا رب مینوں کوئی عطا کر دے جس نے مکن نہیں کوئی حد نہیں جس نے مکن نہیں کوئی حد نہیں جان دے وچ اسا تو بخش نہ رہ سکے حافظ محمد حسین حافظ فیصل آبادی دی گل آنے
سر اجاد اور سید مظہر حسین شاہ صاحب راجہ وقاف رضا اور راجہ دانش عامر اور راجہ شفیق صاحب چودھری ناصر صاحب اور راجہ آرتف جوا کو ڈھانا لئینا دوستان اطلب انہیں جاد میں مطابق شیل پیر بارک نوشائی صاحب نے لکھیا جناب کو اس آزار خیال کرنے آنے Thank you.
قدر سے تحبیب دا ہو قادی سچ جری دا ہے آن جری دا نہیں تجڑے قادی اس ظلف نے ہو گئے جڑے طالب حسن دید نے ہوئے انہا کیا کہے نشا ساکی نشا ساکی تھی پیتا تا نشا کیتا اس کے نا نشا نشا ساکی تھی پیتا تا نشا کیتا تو تب کھانے لو سوٹ تنور دے ایسی لذت ہے کہ جڑی عقل شعور دے وچ نہیں ایسی نہ بیان دے قابل ہے کہ بندہ بیان کر سکے آنے عقل آنکھ دی راسا عقل آنکھ دی رات ناراج والی اے نبی ستا آسمانا کی پار ٹر گئے اس کی عقدا سنے ذات باری آگے آس کے افلا جب
سرکار فرمانے نے ترجمة
Come on.